अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी, नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है अंतुल हयात और इसको लिखा है शहजादी भट्ट ने। और आज है इस नावल की 9वीं किस्त। और चलिए शुरू करते हैं। लेकिन नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो अच्छी लगती है तो फिर वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलें जी, नावल का आगाज़ करते हैं जी। हमने लास्ट कहाँ पे स्टॉप किया था? ये है जी यहाँ पे। मुस्तफ़ा, आपको नानो से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। महर ने बेड पर लेटे मुस्तफ़ा को टेक्स्ट किया। मुस्तफ़ा, जो खुद बेड पर लेटकर मोबाइल पर न्यूज़ सुन रहा था, मैसेज सीन करते वो अच्छा खासा बदमज़ा हुआ। नानो की चमकी, अपने खाली दिमाग पर जोर डालना बंद करो और मुझे प्यारी सी किस दो। मुस्तफ़ा के रिप्लाई पर महर की मुस्कुराहट गहरी हुई। आज दी तो थी, और कितनी चाहिए? महर ने शर्म से होंठ काटते रिप्लाई किया। किसके नाम पर उसे अपने होठों पर मुस्तफ़ा का लम्स महसूस हुआ। फिलहाल अभी 4 चाहिए, बाकी कल बता दूंगा। मुस्तफ़ा ने मुस्कुराहट दबाते मैसेज किया। सिर्फ 4? मुझे तो 10 चाहिए। महर के रिप्लाई पर मुस्तफ़ा से कंट्रोल करना मुश्किल होने लगा। मैं आऊं या तुम आओगी? मुस्तफ़ा ने मुस्कुराकर मैसेज किया। नहीं, आप नहीं, मैं आती हूँ। महर ने रिप्लाई किया और जल्दी से उठकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी हुई। बालों में ब्रश करके उसने अपने होठों पर पिंक लिप ग्लोज लगाया और खुद को आईने में देखकर तसल्ली करते वो खुद कमरे से निकल आई। महर अभी 2 कदम बढ़ी ही थी कि अलीना की आवाज़ पर उसके कदम थम गए। इस वक्त सज धज कर कहाँ जा रही हो? अलीना जानबूझकर महर के कमरे के बाहर पहरा दे रही थी। शायद वो जानती थी महर मुस्तफ़ा से मिलने ज़रूर जाएगी। अलीना के सवाल पर महर के माथे पर पसीने की बूंदें चमकी। वो नानो, मैं महर को इतनी रात कोई बहाना ही नहीं सूझ रहा था। मुस्तफ़ा से मिलने जा रही थी ना? अलीना के कहने पर महर ने नज़रें झुका ली। मैंने तुम्हें समझाया था ना, वो अच्छा इंसान नहीं है। एक दिन अपने बाप जैसा बस कर दे नानो साईं। आपको अल्लाह से डर नहीं लगता? महर हिम्मत करके बोल पड़ी। अल्लाह से भी डर लगता है और तुम्हारे बुरे वक्त से भी। अलीना ने दू बदू जवाब दिया। कल क्या होने वाला है ये सिर्फ अल्लाह जानता है। महर ने नरमी से कहा और जाने लगी। कहाँ जा रही हो? चलो अपने कमरे में। अलीना ने महर का हाथ पकड़कर उसे रोका। मैं अपने शोहर के पास जा रही हूँ। आपको आप तो क्या, कोई भी नहीं रोक सकता मुझे। महर ने झटके से हाथ छुड़ाया तो अलीना महर के लहजे पर हैरान रह गई। देखा, इस घटिया लड़के ने तुम्हें मेरे आगे बोलना सिखा दिया। इसलिए कहती हूँ दूर रहो उससे। अलीना ने गुस्से से कहा। मेरे शोहर को घटिया मत कहें। महर की आंखें भीग गई थी। तुम चलो अपने कमरे में। अलीना ने उसके बाद नजरअंदाज करते महर का हाथ खींचकर उसे कमरे में ले जाना चाहा, पर इसी पल महर का दूसरा हाथ किसी ने अपने हाथ में लेकर उसे रोकना चाहा। महर ने मुड़कर देखा तो मुस्तफ़ा उसका हाथ पकड़े संजीदगी से खड़ा था। अलीना ने भी मुड़कर पहले महर फिर मुस्तफ़ा की तरफ देखा। मुस्तफ़ा को देखकर महर के चेहरे पर सुकून फैल गया था। आपको मुझसे क्या मसला है? मुस्तफ़ा ने महर का हाथ छुड़ाया जो अलीना के हाथ में था। तुम्हारा खून। अलीना ने बिना हिचकिचाहट के जवाब दिया। तो ये आपका मसला है, मेरा नहीं। इसलिए मेरी प्यारी सी मासूम सी बीवी को परेशान मत किया करे। मुस्तफ़ा ने महर की कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब किया। अलीना का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था। बेशरम बाप की बेशरम औलाद हो तुम। अलीना गुस्से से फंकारी। अपनी बीवी के मामले में मैं बेशरम ही रहूंगा। आपको जो करना है कर ले। मुस्तफ़ा ने महर को बाहों में उठाया और अलीना को सुलगता छोड़कर महर को अपने कमरे में ले गया। अलीना पीछे गुस्से से बल खाती रह गई। महर और मुस्तफ़ा एक दूसरे पर अपनी मोहब्बतें निछावर करते रहे। वो सारी रात मुस्तफ़ा के कमरे में ही रही। मुस्तफ़ा ने उसे बेड पर सुलाया और खुद सोफे पर सो गया। वो जानता था अलीना बाहर पहरा दे रही है, इसलिए उसने अलीना को मजीद सुलझाने के लिए महर को कमरे में ही सुला दिया। कॉफ़ी बलाज खानज़ादा चेंज करके आया तो रूब ने उसके आगे कॉफ़ी का मग किया। बलाज खानज़ादा ने नज़र उठाकर एक नज़र रूब पर डाली। मूड नहीं है। बलाज खानज़ादा ने रुखा सा जवाब दिया और बेड पर जाकर लेट गया। रूब का दिल दुखाने में वो कोई कसर नहीं छोड़ रहा था। रूब भीगी आंखें लिए टेबल की तरफ बढ़ी और कॉफ़ी का मग टेबल पर रख दिया। ऐसा कब तक चलेगा? रूब ने वहीं खड़े खड़े नम आवाज में पूछा, पर बलाज खानज़ादा ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने करवट लेकर आंखें मूंद ली। बालाज, मैं आपसे बात कर रही हूँ। कुछ पूछा है मैंने आपसे?
रूह बलाज खानजादा के सर पर खड़ी हो गई। उसने जितनी बलाज खानजादा की बेरुखी सहनी थी सह ली थी। आज उसका जब्त टूट गया था। बलाज खानजादा हनूज लेटा रहा। दिल भर गया है मुझसे, तंग आ गए हैं तो बोल दें, मैं चली जाती हूँ आपकी जिंदगी से। रूह गुस्से से बोली। बलाज खानजादा ने अभी भी कोई जवाब नहीं दिया। वो चुपचाप लेटा रहा। रूप को उसकी खामोशी चुभ रही थी। आपकी चुप से अंदाजा हो रहा है मुझे कि आपको मेरे होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। रूप ने सिसकते हुए कहा, ठीक है, मैं चली जाती हूँ आपकी जिंदगी से, इस हवेली से दूर, आपसे दूर, फिर सुकून से सहिएगा। रूप बलाज खानदादा की खामोशी पर तड़प रही थी। उसने अपने आंसू साफ किए और हवेली छोड़ने का सोचकर अभी उसने 2 कदम बढ़ाए ही थे कि बलाज खानदादा उठकर बैठ गया। बहुत शौक है मुझसे दूर जाने का। बलाज खानदादा ने सर्द लहजे में पूछा। शौक आपको चढ़ा है मुझसे दूर रहने का, मैं तो बस आपके शौक को पूरा कर रही हूँ। रूप कहकर जाने लगी, एक कदम भी बढ़ाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बलाज खानदादा रूप का बाजू दबोचे घुराया। आपसे बुरा है भी नहीं कोई, सुना आपने? रूप ने झटके से बाजू छुड़ाया और फिर से रोने लगी। किसने कहा मुझसे बुरा कोई नहीं है? तुम हो बुरी, सबसे बुरी। बलाज खानजादा ने शहादत की उंगली से रूप की तरफ इशारा किया। बुरी हो तो मार दे मुझे या फिर छोड़। अभी रूप अपनी बात मुकम्मल करती, बलाज खानजादा ने उसकी सांसों को कैद कर लिया। इबादत बेड पर बैठी बहरोज खानजादा का इंतजार कर रही थी, पर वो जालिम उसे इंतजार की सूली पर लटका कर खुद न जाने कहाँ चला गया था। कहीं वो बेला के साथ। इबादत के जहन में ख्याल आया जिसे उसने फौरन आज झटक दिया। ऐसा कौन सा काम है जो मुझसे ज्यादा जरूरी है? इबादत की आंखें भीग गई। मैं भी सारी रात यूं ही बैठकर इंतजार करती रहूंगी। इबादत ने अटल फैसला किया। बहरोज खानदादा जानबूझकर हवेली से चला गया था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था वो कमरे में जाकर क्या करे। अगर इबादत से हक लेगा तो वो तो पहले ही उसे हवस परस्त कह चुकी है। अगर हक नहीं लेगा तो इबादत का पूर सजा वजूद उसका हसीन सरापा देख बहरोज खानदादा अपना आप हार जाएगा, और ऐसा वो हरगिज नहीं चाहता था। वो इबादत से कह चुका था कि वो इसकी तरफ देखना भी तौहीन समझेगा, पर एक ही कमरे में वो अपनी मोहब्बत को बिना देखे कैसे रहेगा, कैसे अपने जज्बात पर काबू पाएगा। बहरोज खानदादा हवेली से थोड़ी दूर गाड़ी में बैठा सोचों में उलझा था। फिर उसने फैसला किया कि वो हवेली जाएगा, कमरे में भी जाएगा, पर इबादत के मामले में खुद पर कंट्रोल रखेगा। इन्हीं सोचों में वो हवेली पहुंचा। बहरोज खानजादा कमरे में जा रहा था जब अचानक से बेला उसके सामने आकर खड़ी हो गई। बहरोज खानजादा एकदम चौंक गया। उसने हैरत और गुस्से से बेला की तरफ देखा। बीवी के पास जा रहे हो? बेला की आंखें सुर्ख थीं, जैसे वो काफी देर रोती रही हो। जाहिर है मेरी फर्स्ट नाइट है तो बीवी के पास ही जाऊंगा ना, बहरोज खानजादा ने सुकून से कहा और बेला की साइड से गुजर कर जाने लगा। मत जाओ खान, बेला ने उसका हाथ थामकर रोते हुए इल्तिजा की। बहरोज खानजादा ने हैरत और बेयकीनी से मुड़कर पहले अपने हाथ की तरफ देखा जो बेला के हाथ में था, फिर गुस्से से बेला की तरफ देखा। तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली? बहरोज खानजादा हाथ छुड़ाकर धीमी आवाज में घुराया। मैं तुम्हारी पहली मोहब्बत हूँ। बेला ने बहरोज खानजादा की आंखों में आंखें डालकर बिना खौफ के कहा। गलत, वो मोहब्बत नहीं, वक्ती जज्बात थे बस, और कुछ नहीं। मैं इबादत से मोहब्बत करता हूँ, समझी तुम? बहरोज खानजादा ने गुस्से से आंखें बड़ी करके कहा। तुम मुकर रहे हो खान, तुम कितने बदल गए हो। तुम्हें तो मेरे सिवा कुछ दिखता ही नहीं था और अब कह रहे हो वो वक्ती जज्बात थे। बेला ने अफसोस से कहा। हाँ, मैं जानता हूँ मैं तुमसे काफी अटैच था, पर इबादत से मोहब्बत होने के बाद मुझे महसूस हुआ कि सच्ची मोहब्बत इसे कहते हैं। तुमसे दूर रहकर मुझे तुम्हारी याद तो आई, पर 2 दिन में मैं तुम्हें बड़ी आसानी से भूल गया। पर इबादत सिर्फ नजर ही नहीं आती तो मेरा दिल बेचैन होने लगता है। जब तक उसे सीने से ना लगा लूं मुझे सुकून नहीं मिलता। आसान लफ्जों में कहूंगा, इबादत मेरा इश्क है, मेरा सुकून है। बहरोज खानजादा ने आखिरी अल्फाज आंखें बंद करके इबादत का खूबसूरत अक्स आंखों में समोए कहा। इबादत का जिक्र करते उसके चेहरे पर अलवही चमक थी। बेला जितने जब्त से खड़ी थी वही जानती थी, वरना दिल तो चाह रहा था बहरोज खानदादा की जबान काट दे जिससे वो इबादत का नाम ले रहा था। और हाँ, ये मेरा जब्त है बेला, जो तुम अभी तक सही सलामत मेरे सामने खड़ी हो, वरना मेरी माँ के मुतालिक तुमने आज जो भी बकवास की है उसकी सजा मैं तुम्हें ऐसी देता कि तुम बहरोज खानदादा से होने वाली मोहब्बत सारी जिंदगी याद रखती।
بہروز خان دادا کا لہجہ اتنا سخت تھا کہ ایک پل کے لیے بیلا کا دل خوف سے کانپا۔ بہروز خان دادا پھر رکا نہیں، وہ تیز قدم لیتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پیچھے بیلا کلستی رہ گئی۔ کلک کی آواز پر دروازہ کھلا، عبادت کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا۔ بہروز خان دادا نظریں جھکائے کمرے میں آیا۔ بنا عبادت کی طرف دیکھے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہوا، ہاتھ سے گھڑی اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی، پھر چلتا ہوا صوفے پر بیٹھ گیا۔ عبادت اس دوران خاموشی سے بہروز خان دادا کو دیکھ رہی تھی، جس نے اس پر ایک نظر ڈالنا گوارا نہیں کیا تھا۔ اس کی نظریں ابھی بھی بہروز خان دادا پر تھیں۔ بہروز خان دادا نے اجرک اتار کر سائڈ پر رکھی اور جوتے اتار کر پرسکون ہوتے صوفے کی پشت پر سر ٹکا کر اس نے آنکھیں موند لیں۔ عبادت انتظار کرتی رہی کب بہروز خان دادا اس کے پاس آئے گا اور کب اس پر پیار جتائے گا۔ آج عبادت خود چاہتی تھی بہروز خان دادا اس سے سارے حقوق لے، پر آج بہروز خان دادا سخت دل کیے بیٹھا تھا۔ بہروز خان دادا کو محسوس ہو رہا تھا عبادت اسے آس پر بھری نظروں سے دیکھ رہی ہے، پر اس نے اس دن عبادت سے صاف لفظوں میں کہا تھا جب تک وہ اس کے قریب نہیں آئے گی وہ عبادت کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ لیکن عبادت چاہتی تھی ہر بار کی طرح آج بھی بہروز خان دادا خود پہل کرے۔ وہ ہر بار اسے روکتی تھی پر آج نہیں روکے گی۔ کتنے ہی لمحے خاموشی سے سرکے۔ عبادت یکٹک بہروز خان دادا کو ہی دیکھتی رہی اور بہروز خان دادا آنکھیں بند کر کے خود پر ضبط کے پہرے بٹھا رہا تھا۔ جب عبادت کا ضبط بھی جواب دے گیا، وہ بیڈ سے اٹھنے لگی۔ چوڑیوں کی کھنک اور خاموش کمرے میں گونجی۔ بہروز خان دادا کے خیالوں میں خلل پڑا، پر اس نے آنکھیں نہیں کھولیں۔ عبادت آہستہ آہستہ چلتی بہروز خان دادا کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ بہروز! عبادت نے آہستہ سے پکارا تو بہروز خان دادا کے دل کی دھڑکنیں منتشر ہوئیں۔ عبادت کا دل بھی دھک دھک کر رہا تھا۔ بہروز خان دادا نے پٹ سے آنکھیں کھولیں اور عبادت کی طرف دیکھا۔ ایک پل، صرف ایک پل لگتا ہے روز خان دادا کو اپنا ہوش کھونے میں۔ عبادت دلہن بنی اپسرا لگ رہی تھی۔ بہروز خان دادا نے اپنی زندگی میں اتنی حسین دلہن نہیں دیکھی تھی۔ ماشاءاللہ! بہروز خان دادا کے دل سے آواز آئی۔ وہ یہ ٹک عبادت کو ہی دیکھنے لگا۔ وہ یہ تک بھول گیا کہ اس نے کہا تھا کہ اسے دیکھنا اپنی توہین سمجھے گا، پر آج عبادت کو دیکھنا فرض سمجھ رہا تھا۔ عبادت بہروز خان دادا کی نظروں سے کنفیوز ہونے لگی۔ سر درد ہے تو چائے بنا دوں؟ عبادت نے گھبراہٹ سے پوچھا، جانے بہروز نے کیا جواب دے۔ بہروز خان دادا ایک دم چونکا اور فوراً نظروں کا زاویہ بدلا۔ بہروز خان دادا نے محض کہا تو عبادت کو سکون محسوس ہوا۔ اس نے غور سے بہروز خان دادا کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر سختی کے ہی نہیں تھے۔ میں ابھی بنا لاتی ہوں۔ عبادت کی آواز میں کھنک بہروز خان دادا نے صاف محسوس کی۔ میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ۔ بہروز خان دادا کو ایک دم بیلا کا خیال آیا تو فوراً کھڑا ہو گیا۔ عبادت نے ہلکا سا سر ہلا دیا۔ وہ دونوں آگے پیچھے کمرے سے نکلے۔ عبادت اپنے بھاری لہنگا اٹھائے آگے چل رہی تھی۔ بہروز خان دادا اس کی پشت کو محبت بھری نگاہوں سے دیکھتا اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ عبادت کے سر پر باریک دوپٹہ تھا جس سے اس کے لہنگے کی شرٹ کے بیک پر لگی ڈوریوں کی وجہ سے اس کی دودھیا کمر عیاں ہو رہی تھی۔ بہروز خان دادا کا دل بے ایمان ہونے لگا۔ عبادت کچن میں پہنچی اور چائے بنانے لگی۔ بہروز خان دادا اس کے قریب کھڑا ہو کر موبائل میں گم ہو گیا۔ وہ عبادت کو نظر انداز کر رہا تھا، پر دل اور دماغ اسی کی طرف تھے۔ چائے؟ عبادت نے چائے کا کپ بہروز خان دادا کی طرف بڑھایا، جسے اس نے خاموشی سے تھام لیا۔ پھر وہ کچن سے نکل کر سیدھا کمرے میں آ گئے۔ دو سلگتی نگاہوں نے ان کا کمرے تک پیچھا کیا تھا۔ بہروز خان دادا کمرے میں آ کر صوفے پر بیٹھا اور چائے پینے لگا۔ عبادت کھڑے ہو کر بہروز خان دادا کو دیکھنے لگی۔ تم تھک گئی ہوگی، چینج کرو اور سو جاؤ، بہروز خان دادا نے بنا عبادت کی طرف دیکھے سنجیدگی سے کہا۔ عبادت کا دل چاہا کھڑی کھڑی سنا دے، نیند نہیں آ رہی۔ عبادت نے معصومیت سے کہا، مجھے بھی۔ بہروز خان دادا نے دل میں کہا، میں صوفے پر سو جاؤں گا، تم بیڈ پر سو جانا۔ بہروز خان دادا نے اپنے جذبات تھپکی دے کر سلائے۔ کیوں؟ ڈر لگتا ہے؟ عبادت نے مسکراہٹ دباتے پوچھا۔ کس سے؟ بہروز خان دادا نے اس سب میں دوسری بار عبادت کی طرف دیکھا اور فوراً سے نظروں کا زاویہ بدلا۔ ورنہ دل تو آج گستاخ ہو رہا تھا میری قربت سے، عبادت نے دھیمی آواز میں کہا، پر بہروز خان دادا سن چکا تھا۔ نہیں، خود سے ڈر لگتا ہے، کیونکہ میں ایک ہوس پرست انسان ہوں۔ تم پاس ہوگی تو تم سے اپنی ہوس پوری کرنے لگوں گا، اس لیے میں یہیں صوفے پر ٹھیک ہوں۔ بہروز خان دادا ایک دم تلخ ہوا۔ عبادت کا دل بہروز خان دادا کی باتوں سے بے حد دکھا۔ بہروز، میں اس دن ایک دم غصے میں آ گئی تھی۔ میں آپ سے یہ سب کہنا ہی نہیں چاہتی تھی، پر پتہ نہیں کیسے میرے منہ سے اتنے گھٹیا الفاظ نکلے۔
عبادت نے بہروز خاندادہ کو یقین دلانے کی بھرپور کوشش کی۔ اس کا لہجہ بھیگ گیا تھا۔ کوئی بات نہیں، غلطی میری ہی ہے عبادت، میں اس رات خود پر کنٹرول نہیں کر پایا اور نتیجہ تم مجھے ہوس پرست کہہ گئی۔ مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں ہے، تم اپنی جگہ ٹھیک ہو۔ بہروز خاندادہ کی آواز میں کرب تھا۔ وہ کہہ کر الماری کی طرف بڑھا اور اپنا نائٹ سوٹ نکالنے لگا۔ مجھے معاف نہیں کریں گے؟ عبادت کے گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹکا۔ تم کیوں معافی مانگ رہی ہو؟ معافی تو مجھے مانگنی چاہیے، میں تمہارا گنہگار ہوں۔ بہروز خاندادہ نے پلٹ کر سنجیدگی سے کہا۔ ٹھیک ہے، پھر مانگے مجھ سے معافی۔ عبادت بہروز خاندادہ نے روبرو کھڑی ہوئی اور اس کی بات پر بہروز خاندادہ نے ناسمجھی سے عبادت کی طرف دیکھا۔ کیا ہوا؟ چپ کیوں ہیں آپ؟ چپ کیوں ہیں؟ آپ میرے گناہ گار ہیں تو مجھ سے معافی مانگیں۔ عبادت نے اپنے لفظوں پر زور دیا۔ بہروز خاندادہ کچھ سیکنڈ کے لیے خاموش ہوا۔ میں اس رات تمہاری محبت میں بہک گیا تھا، تم سے حلال رشتہ تھا، حق رکھتا تھا تم پر۔ نیا نیا تم سے محبت کا احساس جاگا تھا، تم سینے سے لگی کھڑی تھی، میرے جذبات مجھے گستاخ کر گئے تھے۔ مجھے یہ ہوش تک نہ رہا کہ تم خفا ہو جاؤ گی، تم میری شدتیں نہیں سہ پاؤ گی، تم راضی نہیں ہو تو میں خود پر ضبط کر لوں، پر میں بے بس ہو گیا اور تمہیں تکلیف پہنچا گیا جس کے لیے آج بھی شرمندہ ہوں اور چاہتا ہوں تم مجھے معاف کر دو۔ بہروز خاندادہ نے عبادت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ میں اس رات آپ کی شدتوں سے ڈر گئی تھی بہروز، اس لیے اس دن غصے میں آپ کو ہوس پرست بول دیا، مجھے معاف کر دیں۔ عبادت کی آنکھوں سے موتی بہے۔ میں کون ہوتا ہوں تمہیں معاف کرنے والا؟ میں خود تمہارے آگے شرمندہ ہوں، بہروز خاندادہ نے بے بسی سے کہا۔ بہروز، مجھے بہت درد ہوا تھا اس رات، اور آج بھی آپ مجھے تکلیف دے رہے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے، اس رات آپ کے عمل سے درد ہوا، آج آپ کی باتوں سے تکلیف ہو رہی ہے۔ عبادت نے زار و قطار روتے کہا۔ بہروز خاندادہ کی نظریں جھک گئیں۔ میری فیلنگز کوئی اہمیت نہیں رکھتی، میں آپ کا کب سے انتظار کر رہی ہوں اور آپ نے ایک نظر دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ یہ اوقات ہے میری آپ کی نظروں میں؟ عبادت نے شکوہ کناں نظروں سے دیکھا۔ ڈر رہا تھا خود پر قابو نہیں رکھ پاؤں گا اور تم مجھے پھر سے ہوس۔ بہروز خاندادہ نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی۔ آپ نے اس رات بھی مجھے بے مول کیا اور آج بھی کر رہے ہیں۔ آج جب میں چاہتی ہوں آپ مجھے دیکھیں، مجھے سینے سے لگائیں، مجھ پر حق جتائیں، تو آپ صرف اس لیے نظر انداز کر رہے تھے کیونکہ آپ چاہتے تھے میں آپ کے پاس خود چل کر آؤں تاکہ بعد میں آپ کو ہوس پرست نہ کہہ سکوں۔ عبادت بہروز خاندادہ کے دل کی بات سمجھ گئی تھی۔ نہیں عبادت، ایسی بات مت کر دیں پلیز۔ جب آپ کا دل چاہا مجھے ٹھکرا دیا، جب دل چاہا سینے سے لگا لیا، جب دل چاہا بیڈ پر لے گئے، جب دل چاہا آزما لیا اور جب دل چاہا نظر انداز کر دیا۔ میری کوئی مرضی نہیں ہے، سب کچھ آپ کی مرضی سے ہوتا آیا ہے اور آج بھی آپ کی مرضی ہو رہی ہے۔ آج آپ اگنور کر رہے ہیں، یہ بھی آپ ہی کی مرضی ہے۔ عبادت اپنے دل کا غبار نکال رہی تھی۔ بہروز خاندادہ خاموشی سے سنتا رہا۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی۔ آج تک بہروز خاندادہ نے اپنی منمانیاں ہی کی، عبادت سے اس کی اجازت پوچھے ہی کب گئی تھی۔ آج بھی بہروز خاندادہ اس کی مرضی جانے بغیر یہ ارادہ کر بیٹھا تھا کہ وہ عبادت کو مکمل نظر انداز کرے گا۔ بہروز خاندادہ کو عبادت کے آگے اپنا آپ مجرم لگنے لگا۔ عبادت کی سسکیاں بڑھ گئیں۔ بہروز خاندادہ نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا، نائٹ سوٹ صوفے پر اچھالا اور عبادت کی طرف قدم بڑھائے۔ عبادت نے سسکی لیتے بھیگی آنکھوں سے بہروز خاندادہ کی طرف دیکھا۔ بہروز خاندادہ نے مسکرا کر باہیں وا کی۔ عبادت پہلے حیران ہوئی اور پھر لمحے ضائع کیے بغیر وہ بہروز خاندادہ کے سینے سے لگ گئی۔ بہروز خاندادہ نے اس کی کمر میں بازو حائل کیے، اسے خود میں بھینچ لیا۔ I love you عبادت، بہروز خاندادہ نے محبت سے چور لہجے میں کہا۔ I love you too بہروز، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ عبادت اور بہروز خاندادہ شدت سے ایک دوسرے کو گلے لگائے کھڑے تھے۔ بہروز خاندادہ نے عبادت کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرا اور شدت سے اس کے ہونٹوں کو قید کر گیا۔ روح بلاج خاندادہ کے سینے پر سر رکھے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ آج کے بعد مجھے چھوڑ کر جانے کی بات مت کرنا روپ، بلاج خاندادہ نے روپ کے بالوں پر ہونٹ رکھتے تحکم بھرے لہجے میں کہا۔ تو آپ بھی مجھ سے خفا مت ہونا، روپ نے بلاج خاندادہ کے سینے سے سر اٹھا کر غصے سے کہا۔ تو اور کیا کرتا میں؟ اس لڑکی نے مجھے خود سے نظریں ملانے لائق نہیں چھوڑا، اور تم تو ماں ہو اس کی، تم کیوں نہ جان سکی وہ کیا کرتی پھر رہی ہے؟ بلاج خاندادہ نے غصے سے روپ کی طرف دیکھا۔ میں ماں ہوں پر وہ مجھ سے زیادہ آپ کے قریب تھی، روپ نے دو بدو جواب دیا۔ میں نے اس پر اعتبار کیا اور وہ میرے سر پر خاک ڈال گئی۔ بلاج خاندادہ کی آواز میں کرب تھا۔ بلاج، وہ جیسی بھی ہے ہماری اولاد ہے، وہ ناسمجھ ہے، پلیز اسے معاف ہرگز نہیں، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا، وہ مر بھی جائے گی پھر بھی نہیں۔
बलाज खानजादा गुस्से से दौड़ा। अल्लाह ना करे उसे कुछ हो, रूप ने तड़प कर कहा। फिर तुम दुआ करो मैं मर जाऊं। बलाज खानजादा ने हारे हुए अंदाज में कहा। अल्लाह ना करे बलाज, प्लीज ऐसी बातें मत करें, मैं सह नहीं पाऊंगी। रूप रोते हुए फर्श पर बैठ गई। मेरे दिन रात अजियतों में गुजर रहे हैं। मेरी अजियत कम होने की बजाय बढ़ रही है। मुझे सुकून चाहिए रूप, मुझे सुकून नहीं मिल रहा। बलाज खानजादा की आंखों से अश्क बहे। आप अरूप को माफ करके सीने से लगा लें, आपको सुकून मिल जाएगा। आपको उसकी यादें सुकून नहीं लेने दे रही। आपको उसकी फिक्र है वो किस हाल में होगी, खुश भी होगी या नहीं, यही बातें आपको बेसुकून कर रही हैं। रूप ने सर उठाकर रोते हुए कहा। बलाज खानजादा रूप की बातों पर चुप सा हो गया। हाँ, उसे अरूप की याद आती थी। दिल चाहता था वो एक नज़र उसे देख ले, उसे सुन ले, पर अरूप ने जो हरकत की वही सोचकर बलाज खानजादा का गुस्सा बढ़ जाता और उसने उस गुस्से का निशाना रूप को बनाया था। तुम उठो और रोना बंद करो। बलाज खानदादा ने रूप को बाजुओं में उठाया। बहुत मोटी हो गई हो, कम खाया करो। बलाज खानदादा ने रूप को हंसाने के लिए मुस्कुरा कर कहा। नहीं, आप बूढ़े हो गए हैं। रूप समझ गई थी बलाज खानदादा उसकी यही बातों को नजरअंदाज कर गया है। उसने बलाज खानदादा के कंधे पर सर रखते कहा। आज भी गांव की लड़कियां मरती हैं मुझ पर। बलाज खानदादा ने रूप को बेड पर लटाया। लड़कियां या आंटियां? रूप ने मिनमिना कर कहा तो बलाज खानजादा की हंसी छूट गई। रूप भी हंसने लगी। आज कितने दिनों बाद वो दोनों एक साथ हंसे थे, पर दोनों के दिल अभी भी उदास थे। इनकी औलाद अरूब इनकी औलाद थी, वो कैसे उसे भूल सकते थे। बहरोज खानजादा ने इबादत को बाहों में उठाया और बेड पर ले आया। आहिस्ता आहिस्ता वो इबादत की ज्वेलरी उतारने लगा। इबादत प्यार भरी नजरों से बहरोज खानजादा को ही देख रही थी, जो आंखों में शोखी लिए कभी इबादत की तरफ देखता तो कभी उसकी ज्वेलरी से उसको आजाद करता। बहरोज खानजादा ने इबादत का दुपट्टा उतारा तो उसकी नजर इबादत की दूधिया कमर पर गई। वो बेसाख्ता सा वो बेखुद सा होता इबादत की कमर पर होंठ रख गया। इबादत के जिस्म में करंट दौड़ गया। दिल अलग से शोर मचाने लगा। बहरोज खानजादा ने इबादत की शर्ट की डोरी खींची तो वो खुल गई। इबादत की दुधिया कमर मजीद बरहन्ना हो गई। बहरोज खानजादा उसकी कमर पर अपनी मोहब्बत की छाप छोड़ने लगा। इबादत के पूरे जिस्म पर अपनी हुक्मरानी करते बहरोज खानजादा उससे अपने सारे हकूक ले गया। उसके जिस्म पर जगह जगह बहरोज खानजादा की शिद्दतों के निशान थे। बहरोज खानजादा का जहां दिल चाहा उसने अपनी मोहब्बत की मोहरें लगाई। इबादत की मीठी सिसकियां कमरे में वक्फे वक्फे से गूंज रही थी। बहरोज खानजादा को अपने पूरे जिस्म में सुकून सरायत होता महसूस हुआ। सुबह फजर से पहले बहरोज खानजादा ने इबादत को सोने की इजाज़त दी। वो उसके सीने पर सर रखे सुकून से आंखें मूंद गई। आज इन दोनों की मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी। इबादत ने अपनी अना को पीछे छोड़कर पहल की। बहरोज खानजादा ने भी इबादत की पहल पर अपना आप उसके सुपुर्द कर दिया। अगर वो दोनों या इनमें से कोई एक अपनी अना लेकर बैठ जाता तो वो दोनों ही ये खूबसूरत लम्हे खो देते और शायद उनका रिश्ता भी कमज़ोर पड़ता। लेकिन आज बहरोज खानजादा ने अपनी शिद्दतों से इबादत को जाहिर करवा दिया था वो सिर्फ उसी का है। उसकी कुर्बत का हर लम्हा सिर्फ इबादत के लिए है। इबादत के चेहरे पर सुकून भरी नींद थी। बहरोज खानजादा भी साइड लैंप ऑफ करता इबादत को मजीद खुद में भींच कर सोने की गर्ज से आंखें मूंद गया। उल्फत कमरे में आई तो महबूब खानजादा आंखों पर बाजू रखे बेड पर लेटा था। उल्फत पल में समझ गई वो इससे नाराज है। उसने गहरा सांस लिया और मुस्कुराकर महबूब खानजादा के पास बैठ बेड पर बैठ गई। महबूब खानजादा को महसूस हो गया था उल्फत उसके करीब बैठी है। सुने, उल्फत ने महबूब खानजादा का बाजू हिलाकर कहा, पर महबूब खानजादा ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। सुने ना, उल्फत ने फिर से बाजू हिलाया। सोने दो उल्फत, मैं बहुत थक गया हूँ, महबूब खानजादा ने नरूठेपन से कहा। नाराज है मुझसे? उल्फत से मासूमियत से पूछा नहीं। उल्फत ने मासूमियत से पूछा। नहीं, महबूब खानजादा ने हनूज लेटे जवाब दिया। तो फिर मेरी तरफ देख कर कहें। उल्फत ने महबूब खानजादा की आंखों से बाजू हटाया। महबूब खानजादा संजीदगी से उल्फत की तरफ देखा, फिर उसने करवट ले ली। देखा, नाराज है मुझसे, तभी तो मुंह बना हुआ है। उल्फत ने मसनूई रोनी सूरत बनाई। अगर इतनी ही फिक्र थी मेरे मुंह बनने की तो अपनी भतीजी पर खड़े खड़े प्यार न लुटाती तुम। महबूब खानजादा ने गुस्से से कहा। क्या हो गया है आपको? वो मेरी भतीजी है, मेरा खून है, मैं कैसे उसे नजरअंदाज कर देती? उल्फत ने नरम लहजे में कहा। बस कर दो तुम। तुम्हारी भतीजी खानी के मुतल्लिक जो बकवास कर रही थी वो तुमने नहीं सुनी। और बहरोज
خانزادہ سے محبت کے دعوے بھی کر رہی تھی۔ محبوب خانزادہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ ابھی نہ سمجھ ہے، میں اسے رشتوں کے تقدس سمجھا دوں گی۔ الفت نے سکون سے کہہ کر محبوب خانزادہ کا سکون اڑایا۔ کیا مطلب سکھا دوں گی؟ تم کل صبح اسے یہاں سے چلتا کرو گی۔ یہ میرے جڑے ہاتھ دیکھ لو، مجھے لالا کے سامنے شرمندہ مت کروانا۔ محبوب خانزادہ تلخ ہوا۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں کیوں آپ کو شرمندہ کرواؤں گی؟ اور میں اسے کہاں بھیج دوں؟ جوان لڑکی ہے، نہ ماں ہے، باپ نہ ہونے کے برابر ہے، ایک میرا ہی آسرا ہے اسے۔ میں اسے اس سے نظریں پھیر لوں؟ الفت اپنی بات پر قائم رہی۔ الفت، ایسا نہ ہو اسے چھت دینے کے چکر میں تم اپنی بیٹی کا گھر اجاڑ بیٹھو۔ محبوب خانزادہ نے اسے آنے والے وقت سے ڈرایا۔ اللہ نہ کرے میری بیٹی کا گھر ہمیشہ سلامت رہے۔ الفت کا دل خوف سے دھڑکا۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں اسے کل صبح یہاں سے بھیج دو، محبوب خانزادہ نے جتاتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کل صبح بیلا سے بات کروں گی، آپ تو ناراض مت ہوں۔ الفت کو بس محبوب خانزادہ کی ناراضگی کی ٹینشن تھی۔ مجھے تم ناراض ہی رہنے دو، جب تک یہ لڑکی اس حویلی سے چلی نہیں جاتی میرا منہ بنا ہی رہنا ہے، تو بہتر ہوگا مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ محبوب خانزادہ دو ٹوک کہتا لیٹ گیا۔ شرم تو نہیں آتی اس عمر میں مجھ سے ناراض ہوتے ہوئے؟ الفت نے خفگی سے کہا۔ اگر میری ناراضگی دور کرنی ہے تو پیار سے منا لو، میں مان جاؤں گا۔ محبوب خانزادہ نے شرارت سے کہا تو الفت مسکرا کر محبوب خانزادہ کے ساتھ لیٹ گئی۔ محبوب خانزادہ نے اسے خود میں بھینچ لیا۔ بیلا ساری رات کمرے میں غصے سے یہاں وہاں جلے پیر کی بلی کی طرح پھرتی رہی۔ اسے یہ سوچ سوچ کر ہی جلن محسوس ہو رہی تھی کہ اس کا خان اپنی بیوی کے ساتھ ایک ہی کمرے میں ہے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہاں سے عبادت کو ہٹا کر خود اس کی جگہ لے لے۔ تھک کر بیلا بیڈ پر لیٹ گئی، آنسو زاروں قطار اس کی آنکھوں سے بہہ کر تکیا بھگونے لگے۔ ماما بھی مجھے چھوڑ کر چلی گئی، بابا نے کبھی پوچھا ہی نہیں، ایک تمہارا آسرا ملا تھا خان، وہ بھی مجھ سے چھین گیا۔ بیلا ہچکیوں سے رونے لگی۔ صبح کا سورج ہر سو پھیل گیا تھا، چرند پرند اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف تھے۔ حارب کی ساری رات آنکھوں میں کٹی۔ اس نے کل عروب کے ساتھ بہت سخت الفاظ استعمال کیے تھے۔ اسے رہ رہ کر اپنے ان الفاظوں پر افسوس ہو رہا تھا۔ وہ بیڈ پر کروٹ لے کر لیٹا تھا، نظریں اس کی فرش پر سوئی عروب کی طرف تھی۔ عروب کل رات سے چپ چپ تھی، وہ حارب کو مکمل نظر انداز کر رہی تھی۔ کھانے کے دوران بھی وہ خاموش رہی اور رات کو چپ چاپ فرش پر بستر لگا کر سو گئی، ورنہ روز رات وہ حارب سے بحث کر کے یا تو بیڈ پر سوتی یا پھر حارب کے سونے کے بعد چھپکے سے اس کے ساتھ بیڈ پر لیٹ جاتی۔ پر کل رات سے عروب خاموش اور سنجیدہ تھی۔ اس کی چپ حارب کو اندر ہی اندر پریشان کر رہی تھی۔ صبح 8 بجے حارب بیڈ سے اٹھا اور ایک نظر سوئی عروب پر ڈال کر نہانے چلا گیا۔ 10 منٹ بعد جب وہ نہا کر نکلا تو عروب کمرے میں نہیں تھی، اس کا بستر بھی نہیں تھا۔ حارب نے جلدی سے کپڑے پہنے، بالوں میں برش کیا اور باہر صحن میں آ گیا۔ کچن سے زرینہ کی آواز آئی تو حارب کچن میں آ گیا، جہاں زرینہ عروب کو پراٹھا بنانا سکھا رہی تھی۔ السلام علیکم، حارب نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، زرینہ نے پلٹ کر جواب دیا، پر عروب نے دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ وہ گول پراٹھا بنانے کی تگ و دو میں تھی اور زرینہ اسے سکھانے میں۔ اماں جی ناشتہ دے دیں، حارب نے کہا۔ زرینہ سے نظریں عروب پر تھیں۔ بس 5 منٹ پتر، زرینہ نے پیار سے کہا تو حارب عروب پر نظر ڈال کر دسترخوان پر آ کر بیٹھ گیا۔ 2 منٹ بعد عروب آئی اور خاموشی سے حارب کے آگے ناشتہ رکھ کر پلٹ گئی۔ حارب نے حیرت سے عروب کو جاتے دیکھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا عروب اس سے بات کرے، اس سے لڑائی کرے، کچھ تو اسے کہے، پر عروب خاموش تھی۔ اماں جی چائے بھجوا دیں، حارب نے غصے سے بانگ لگائی۔ اسے عروب کا نظر انداز کرنا غصہ دلا رہا تھا۔ عروب کچن سے نکلی اور حارب کے آگے چائے رکھ کر پلٹنے ہی لگی تھی۔ حارب جلدی سے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ عروب نے خاموش نگاہیں اٹھا کر حارب کی طرف دیکھا۔ جان بوجھ کر مجھے اگنور کر رہی ہو نا؟ حارب نے غصے سے پوچھا۔ عروب نے نظروں کا زاویہ بدل کر آہستہ سے سر نفی میں ہلا دیا۔ تو پھر میری طرف دیکھتی کیوں نہیں؟ بات کیوں نہیں کر رہی مجھ سے؟ حارب نے عروب کو بازو دبوچ کر دبے دبے غصے سے کہا۔ مجھے روتا بکھرتا دیکھ کر تمہیں سکون ملتا ہے نا؟ بس تمہیں سکون دینے کے لیے یہ سب کر رہی ہوں۔ عروب کی آواز میں نمی گھلی۔ حارب پہلے ہی اپنے لفظوں پر پچھتا رہا تھا۔ عروب کے کہنے پر وہ مزید پیشما ہوا۔ تو تم میرے قریب نہ آتی؟ حارب کی زبان لڑکھڑائی۔ اب نہیں آؤں گی۔ عروب کے گال بھیگنے لگے۔ حارب کو اس کے بھیگتے گال دیکھ کر دل میں ٹیس اٹھی۔
اس نے لمحے میں اروب کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرا اور ہونٹوں سے اس کے آنسو چننے لگا۔ اروب شاکڈ کیفیت میں کھڑی تھی۔ حارب نے نرمی سے اروب کے بھیگے گال اپنے ہونٹوں سے خشک کیے۔ حارب نے آنکھیں کھول کر اروب کی طرف دیکھا جس کے گال شرم سے سرخ ہو گئے تھے، بلکہ شرم سے لرز رہی تھی۔ حارب نے بے خودی میں جھک کر اروب کی آنکھوں پر باری باری ہونٹ رکھے۔ اروب کا دل پوری رفتار سے دھڑکنے لگا۔ حارب خود کو اروب کے آگے ہارتا محسوس کر رہا تھا۔ اس سے پہلے حارب مزید بے باک ہوتا انہیں پیچھے کچھ گرنے کی آواز آئی۔ وہ دونوں چونک کر ہوش میں آئے۔ حارب نے مڑ کر دیکھا تو کرن آنکھوں میں آنسو لیے ایک نظر ان پر ڈال کر وہاں سے چلی گئی۔ اروب کو کرن کی ہوش ہی کب تھی؟ وہ بے یقینی سے حارب کی طرف ہی دیکھی جا رہی تھی۔ حارب نے ماتھے پر بل ڈال کر پہلے کرن کی طرف دیکھا اور پھر اروب کی طرف۔ "I'm sorry" حارب نے سرد لہجے میں کہا اور تیز قدم لیتا وہاں سے چلا گیا۔ اروب نے ناسمجھی سے حارب کی پشت کو دیکھا۔ وہ کس بات کی معافی مانگ کر گیا تھا؟ اروب کو چھونے کی یا اپنے کل رات کے رویے کی؟ اروب الجھ کر کچن میں چلی گئی۔ بہروز خان زادہ کی آنکھ پانی کے چھینٹوں سے کھلی۔ اس نے آنکھیں میچ کر کھولیں تو عبادت ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے گیلے بال خشک کر رہی تھی۔ گرین کلر کا ڈریس اس کے نازک سراپے پر بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ کالے لمبے گیلے بال اس کی کمر پر آبشار کی طرح پھیلے تھے۔ بہروز خان زادہ بے خودی کے عالم میں اسے دیکھنے لگا۔ عبادت لاپرواہی سے اپنے کام میں مگن تھی۔ بہروز خان زادہ بنا آہٹ کیے بیڈ سے اٹھا اور عبادت کے پیچھے سے باہوں کے گھیرے میں لے لیا۔ بہروز خان زادہ کے لمس سے عبادت کا دل زور سے دھڑکا۔ "بہروز، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ پلیز چھوڑیں" عبادت نے گھبرا کر کہا۔ کل رات وہ بہروز خان زادہ کی شدتوں سے اچھی طرح واقف ہو چکی تھی۔ اسے ڈر لگنے لگا کہیں بہروز خان زادہ پھر سے شروع نہ ہو جائے۔ "تم سے کس نے کہا مجھے اٹھاؤ؟" بہروز خان زادہ عبادت کے گیلے بالوں سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو سے مدہوش ہوتے بولا۔ "میں نے کب اٹھایا آپ کو؟" عبادت نے حیرت سے پوچھا۔ "تمہارے ان گیلے بالوں نے مجھے اٹھانے کی گستاخی کی ہے، اب بھگتو" بہروز خان زادہ نے عبادت کے بال سائیڈ پر کیے تو اس کی دودیا گردن پر پانی کی ننھی ننھی بوندیں چمک رہی تھیں۔ بہروز خان زادہ جھک کر عبادت کی دودیا گردن سے اپنے ہونٹوں سے پانی چننے لگا۔ عبادت کا اپنا دل کانوں میں دھڑکتا سنائی دینے لگا۔ بہروز خان زادہ نے عبادت کا رخ اپنی طرف موڑا۔ عبادت کی گردن پر بہروز خان زادہ کی شدتوں کے نشان پوری آب و تاب سے چمک رہے تھے۔ بہروز خان زادہ جھک کر ان نشانوں پر نرمی سے ہونٹ رکھنے لگا۔ عبادت نے آنکھیں بند کر کے بہروز خان زادہ کے لمس کو محسوس کیا۔ "بہروز، اب بس بھی کریں" عبادت خود بہروز خان زادہ کے لمس سے مدہوش ہو رہی تھی۔ اس نے بمشکل اپنے جذبات پر قابو پاتے کہا۔ بہروز خان زادہ مسکرا کر پیچھے ہو گیا۔ "جو حکم میری جان" بہروز خان زادہ نے جھک کر ادب سے کہا تو عبادت بھی مسکرا دی۔ بہروز خان زادہ نے ڈریسنگ ٹیبل کی ڈراور سے ایک خوبصورت سا باکس نکالا اور اس میں سے ایک چین لاکٹ نکالا۔ عبادت خاموشی سے بہروز خان زادہ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بہروز خان زادہ عبادت کی پشت کے پیچھے کھڑا ہوا، پیچھے سے بال آگے کیے اور اس کے گلے میں خوبصورت چین لاکٹ پہنانے لگا۔ عبادت نے ڈریسنگ ٹیبل کے میرر سے چین لاکٹ دیکھا جس پر چھوٹے چھوٹے ڈائمنڈ سے بہروز خان لکھا تھا۔ عبادت نے انگلی کی پوروں سے لاکٹ چھوا۔ "کیسا لگا منہ دکھائے کا گفٹ؟" بہروز خان زادہ نے پیچھے سے ہک کر کے اس کے کندھے پر ٹھوڑی رکھ کر پوچھا۔ "بہت پیارا ہے" عبادت کو واقعی وہ لاکٹ بہت پسند آیا۔ یہ بہروز خان زادہ کی طرف سے ملنے والا پہلا تحفہ تھا۔ "رات کو کیوں نہیں دیا؟" عبادت نے شکوہ کیا۔ "رات کو تم نے ہوش میں رہنے ہی کب دیا؟" بہروز خان زادہ نے مسکرا کر کہا تو عبادت شرم سے جھینپ گئی۔ بہروز خان زادہ نے عبادت کے کندھے پر ہونٹ رکھے، پھر مسکرا کر شاور لینے واش روم چلا گیا۔ عبادت بھی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو کر تیار ہونے لگی۔ ناشتے کی ٹیبل پر اس وقت سب موجود تھے۔ بیلا بھی ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ بلاج خان زادہ سمیت سب نے اسے ناپسندیدہ نظروں سے دیکھا، پر کسی نے کچھ نہیں کہا کیونکہ فیصلے کا اختیار بلاج خان زادہ کو تھا۔ "السلام علیکم" بہروز خان زادہ اور عبادت ناشتے کی ٹیبل پر آئے اور سب کو مشترکہ سلام کیا۔ عبادت گرین کلر کے ڈریس میں لائٹ میک اپ کیے، ہاف بالوں کو کیچر میں مکید کر کے سر پر دوپٹہ لیے نکھری نکھری بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ بہروز خان زادہ نے عبادت کے کہنے پر اسکن کلر کی شلوار قمیض ساتھ اسکن اور گولڈن اجرک لی تھی جس میں وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔
دونوں کے چہروں پر الوہی چمک تھی۔ بہروز خان دادا نے عبادت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا تھا جسے وہ جھجک کر چھڑوا رہی تھی، پر بہروز خان دادا کی گرفت مضبوط تھی۔ وعلیکم السلام، بلاج خان دادا نے خوش دلی سے جواب دیا۔ سب نے بہروز خان دادا اور عبادت کو خوش دیکھ کر دل ہی دل میں ماشاءاللہ بولا، سوائے بیلا کے۔ وہ انہیں ایک ساتھ خوش دیکھ کر غصے سے نظروں کا زاویہ بدل گئی تھی۔ بہروز خان دادا اور عبادت ساتھ ساتھ کرسی پر بیٹھے تھے۔ سب لوگ خاموشی سے ناشتہ کرنے لگے۔ بیلا وقفے وقفے سے بہروز خان دادا اور عبادت کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بہروز خان دادا عبادت کے کان میں سرگوشی کرتا تو عبادت کے چہرے پر اس کی محبت کے رنگ چڑھ جاتے۔ بیلا سے برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ عبادت، بہروز خان دادا نے مدھم سرگوشی کی۔ جی، عبادت نے بھی ہلکی سی آواز میں جواب دیا۔ تمہیں پتہ ہے تم سرتا پہر بہت خوبصورت ہو؟ بہروز خان دادا نے گمبھیر آواز میں سرگوشی کی تو کل رات کی بہروز خان دادا کی شدتیں یاد کرتے عبادت کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ بہروز خان دادا نے مسکرا کر اپنی شرمیلی بیوی کی طرف دیکھا جس کی اٹھتی جھکی پلکیں اس کے جذبات جگا رہی تھیں۔ بہروز خان، بلاج خان دادا نے ناشتہ کر کے بہروز خان دادا کو مخاطب کیا۔ جی بابا۔ بہروز خان دادا بلاج خان دادا کی طرف متوجہ ہوا۔ آج پنچایت میں نے اعلان کرنا ہے کہ اگلا سردار کون بنے گا۔ تم نے اور مصطفیٰ خان نے کیا فیصلہ کیا ہے تو مجھے بتا دو۔ بلاج خان دادا نے سنجیدگی سے کہا۔ بہروز خان دادا نے سوالیہ نظروں سے ناشتہ کرتے مصطفیٰ کی طرف دیکھا جس نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ بابا، میں نے اور لالا نے فیصلہ کیا آپ ہی سردار بنے رہیں، ہم دونوں ابھی گدی نہیں سنبھال سکیں گے، بہروز خان دادا نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ بلاج خان دادا کے موڈ کا کیا پتا ابھی ہتھے سے اکھڑ جائے، میں بھی یہی چاہتی ہوں آپ ابھی بچوں پر ذمہ داری نہ ڈالیں۔ بہروز کی نئی نئی شادی ہوئی ہے اور مصطفیٰ 1-2 دن میں لندن چلا جائے گا تو ٹھیک یہی رہے گا آپ ہی اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں۔ روپ نے بنا خوف کے اپنے دل کی بات سب کے سامنے رکھی۔ حویلی کے سبھی افراد نے روپ کی بات پر رضامندی ظاہر کی، جبکہ لندن جانے والی بات پر مصطفیٰ کو زبردست چھو لگ گیا۔ اس نے نظریں ترچھی کر کے مہر کی طرف دیکھا جو غصے سے اسے ہی گھور رہی تھی۔ ٹھیک ہے، تمہاری شادی کی وجہ سے اور مصطفیٰ خان تمہارے لندن جانے کی وجہ سے فی الحال میں کوئی فیصلہ نہیں لیتا، پر بہت جلد مجھے اگلا گدی نشین چننا ہے اور امید کرتا ہوں تم دونوں بغیر کسی بہانے اور نخرے کے آپس میں فیصلہ کر کے مجھے بتا دو گے۔ بلاج خان دادا روپ کی بات ٹھکرانے کی گستاخی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے نیپکن سے ہاتھ صاف کیے اور روپ کی طرف دیکھا جو محبت بھری نظروں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ بلاج خان دادا نے کھڑے ہوتے ایک آنکھ ونک کی اور ڈیرے کے لیے نکل گیا۔ روپ مسکرا کر سر جھٹکتے ناشتہ کرنے لگی۔ السلام علیکم دادا سائیں، حشمت علی روپ کو بیلا کے متعلق بتا رہا تھا کہ کل رات رخصتی کی تقریب میں کوئی لڑکی آئی تھی۔ حشمت علی زیادہ کچھ نہیں جانتا تھا، اس نے بس بیلا کو آتے دیکھا، پھر بہروز خان دادا اور بیلا کو ایک ساتھ حویلی کے اندر جاتے دیکھا۔ آہستہ آہستہ حویلی کے سبھی افراد حویلی کے اندر گئے تھے، پھر تھوڑی دیر بعد بیلا الفت کے ساتھ لان میں آئی تھی۔ حشمت علی بس اتنا ہی جانتا تھا، جبکہ اروپ الجھ گئی کہ سوچ میں پڑ گئی کہ کون ہو سکتی ہے وہ لڑکی۔ تبھی حارب نے آ کر حشمت علی کو سلام کیا اور ایک نظر اروپ کی طرف دیکھ کر حشمت علی کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ حارب کو دیکھ کر اروپ کا دل زور سے دھڑکا۔ وعلیکم السلام، حشمت علی نے نارملی جواب دیا۔ دادا سائیں، میرا لیٹر آ گیا ہے، میں پرسوں کراچی کے لیے نکل رہا ہوں۔ حارب نے مسکرا کر کہا تو حشمت علی بھی مسکرا اٹھا، جبکہ اروپ کے چہرے پر پریشانی در آئی۔ ماشاءاللہ، اللہ کامیاب کرے۔ حشمت علی نے حارب کے کندھے پر ہاتھ رکھتے کہا۔ ماشاءاللہ، میرا پتر ڈاکٹر بن جائے گا۔ زرینہ کچن میں کھڑی سن رہی تھی، وہ بھی مسکرا کر ذہن میں آ گئی۔ جی اماں جی، میرا خواب پورا ہو جائے گا، آپ کا حارب پتر ڈاکٹر بن کر مریضوں کی سیوا کرے گا۔ حارب کے چہرے پر الگ ہی خوشی تھی، جسے اروپ نے غور سے دیکھا۔ اس کا خواب تھا ڈاکٹر بننا، جو پورا ہونے جا رہا تھا۔ حارب کا بس نہیں چل رہا تھا وہ ابھی کراچی چلا جائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ بری نظر سے بچائے، آمین۔ زرینہ نے حارب کا ماتھا چوم کر کہا، پتر اروپ بیٹی کو بھی ساتھ لے جانا، وہ یہاں اکیلی کیا کرے گی؟ حشمت علی نے اداس بیٹھی اروپ کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ حشمت علی نے اروپ کے دل کی بات کی تھی۔ اروپ کو اندر ہی اندر خوشی ہوئی، اس کا وہاں کوئی کام نہیں، اور ویسے بھی میں وہاں جا کر مصروف ہو جاؤں گا، یہ وہاں اکیلی ہوگی، یہاں تو اس کے پاس آپ سب ہیں۔ حارب نے نرمی سے منع کر دیا۔ اروپ کا چہرہ بجھ سا گیا۔ کوئی بات نہیں پتر، تم لے جاؤ، تھکے ہارے لوٹو گے، روٹی پکا کر تمہارے آگے تو رکھ دے گی۔ زرینہ نے اروپ کی سائڈ لی۔ اسے روٹی پکانی آتی ہے؟ حارب نے تندیہ کہا تو اروپ کا چہرہ اہانت سے سرخ ہو گیا۔ میں نے آج سکھا دی ہے، کل بھی سکھا دوں گی، تم بس اپنے ساتھ اسے بھی لے جاؤ، یہ تمہاری ذمہ داری ہے پتر، اپنی ذمہ داریوں سے بھاگا نہیں کرتے۔
जरीना ने हारिब को नरमी से समझाया तो वो चुप हो गया। अरूब खामोशी से उठकर कमरे में चली गई। वहां जाकर बहू को जोड़े भी दिला देना, कितने दिनों से एक ही जोड़ा पहन रखा है मासूम ने, जरीना ने मसरूफ अंदाज में कहा, जबकि अरूब को मासूम कहे जाने पर हारिब अशश कर उठा। मैं वहां सैर सपाटे पर नहीं जा रहा जो आपकी मासूम बहू को शॉपिंग करवाता फिरूं। हारिब ने साफ हरी झंडी दिखाई। पैसों की फिक्र मत करना, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। हाशमत अली समझा हारिब पैसों की वजह से इनकार कर रहा है। आपके पास पैसे हैं तो एक काम करें, आप ही अपनी मासूम बहू को शॉपिंग करवा दें। हारिब ने जान छुड़ाते कहा, बावला हो गया है क्या? वो तेरी घर वाली है, तू ले जा उसे। जरीना ने गुस्से से घूरा तो हारिब झंझलाकर वहां से उठ गया। अरूब कमरे में बेडशीट ठीक कर रही थी। हारिब उसे देखकर उस पर चढ़ दौड़ा। तुम बाहर बोल नहीं सकती थी कि तुम्हें मेरे साथ नहीं जाना? हारिब ने अरूब का बाजू खींच कर कहा। मैं क्या बोलूं? अरूब ने मासूमियत से कहा। उसका दिमाग खराब था जो वो जाने से मना करती। हाँ, तुम तो गूंगी हो, तुम्हारी जुबान बस मेरे आगे चलती है। हारिब ने झटके से बाजू छोड़ा। हारिब, मैं भी कराची जाकर अपनी स्टडी कंटिन्यू कर लूंगी। अरूब ने उम्मीद भरे लहजे में पूछा, किस खुशी में? हारिब ने गुस्से से घूरा। तुमसे निकाह करने की खुशी में। अरूब हल्की आवाज में बुड़बुड़ाई, पर हारिब सुन चुका था। इतना ही शौक था पढ़ने का तो निकाह रहने देती, पहले अपना शौक पूरा करती। हारिब ने तंज का तीर छोड़ा और बेड पर लेट गया। पढ़ने से ज्यादा तुमसे निकाह करने का शौक चढ़ा था। अरूब ने हल्का सा मुस्कुरा कर कहा। हो गया शौक पूरा? हारिब ने जताते हुए कहा। नहीं। अरूब ने दाएं बाएं सारे हिलाया। और कैसे शौक पूरा होगा? हारिब ने मसनूई दिलचस्पी से पूछा तो अरूब ने शरारत से मुस्कुराकर हारिब की तरफ देखते एक आंख विंग कर दी। अरूब की बेबाक आंखों का मतलब समझते हारिब की मसनूई मुस्कुराहट पल में गायब हुई। बेशरम! हारिब ने गुस्से से दांत किचकिचा कर कहा और करवट ले ली। अरूब अपनी हंसी दबाकर कमरे से चली गई, पर हारिब के लिए सोचों के द्वार खोल गई। अच्छा, तो आप लंदन जा रहे हैं? मुस्तफा लॉन में बैठा सोचों में गुम था जब उसे अपने करीब महर की गुस्से भरी आवाज सुनाई दी। नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। मुस्तफा ने महर का हाथ थामकर उसे अपने साथ वाली कुर्सी पर बिठाया। तो ये बात अंदर करते मुंह में दर्द होता था। महर ने गुस्से से कहा। पहले वो मुस्तफा के आगे बोलती नहीं थी और अब बेधड़क होकर बोलती थी। ये छूट उसे मुस्तफा की मोहब्बत ने दी थी। मैंने सोचा रात को अकेले में बड़े पापा से कह दूंगा। मुस्तफा ने मिन मिना कर कहा। वो जानता था कि उसकी माँ अभी बहुत गुस्से में है। अकेले में क्यों? सबके सामने क्यों नहीं? महर ने एक आईब्रू उचका कर पूछा। यार, तुम यही चाहती हो ना कि मैं ना जाऊं? तो मैं नहीं जाऊंगा, डोंट वरी। मुस्तफा ने महर को तसल्ली दी। मतलब मेरे ना चाहने से आप नहीं जा रहे, वरना आप जाना चाहते हैं? महर मशकूक नजरों से घूरा। तुम पागल तो नहीं हो गई? एक मिनट, मुझे लगता है सुबह सुबह अपनी दादो साईं से मिलकर आ रही हो, तब ये अंगारे चबा रखे हैं। मुस्तफा ने लीना का हवाला देते कहा। बात मत बदले। महर ने उंगली उठाकर गुस्से से कहा। मैं खुद भी नहीं जाना चाहता हूँ। मेरी माँ, अब गुस्सा छोड़ दो। मुस्तफा ने महर के आगे हाथ जोड़े। तंग आ गए हैं मुझसे? महर ने भीगी आंखों से कहा। हैं? क्या मतलब? मुस्तफा ने नासमझी से पूछा। हाथ जोड़ रहे हैं मतलब मैं दफा हो जाऊं यहाँ से? ठीक है, मैं चली जाती हूँ। अब यहाँ बैठकर जिसे सोच रहे थे उसे ही सोचें। महर गुस्से से पैर पटकती उठी और हवेली के अंदरूनी हिस्से में चली गई। पीछे मुस्तफा सोचता रह गया। वो किसे याद कर रहा था? वो तो लॉन में हुआ हवा खाने बैठ गया था। और वो कब तंग आया माँ से? महर तो मुस्तफा को परेशान ही कर गई। वो हवा खाने बैठा और तंज के तीर खाकर वहां से उठा। माँ, माँ सुनो तो यार, तुम कितनी पागल हो। मुस्तफा खानजादा आज सुबह से महर के पीछे पीछे उसे मनाने के चक्कर में था, जबकि उसकी माँ उसे मुकम्मल इग्नोर कर रही थी। अभी भी वो अपने कमरे में खड़ी वार्डरोब में कपड़े ठीक कर रही थी जब मुस्तफा उसे मुखातिब कर करके थक चुका था। फिर भी वो हिम्मत नहीं हारा था। मैं पागल हूँ? महर ने रोनी सूरत बनाकर कहा। नहीं, मैं पागल हूँ जो सुबह से बेवकूफों की तरह तुम्हारे पीछे पीछे घूम रहा हूँ और तुम मुंह लगाना पसंद नहीं कर रही। मुस्तफा ने झंझला कर कहा। तो आप मत घूमे मेरे पीछे पीछे। जब आपने लंदन ही घूमना है तो महर ने हैंग किया हुआ सूट गुस्से से जमीन पर मारा। देखो, अब तुम फजूल में मुझे खपा रही हो। मेरा दिमाग घूम गया ना तो तुमसे कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। मुस्तफा ने गुस्से से महर को डराते कहा। और महर अब कहाँ मुस्तफा से डरती थी। अच्छा, आप एक काम करें, अपना दिमाग घुमाएं। अगर मैंने कंट्रोल नहीं किया तो मेरा नाम भी मिसेज मुस्तफा नहीं। महर ने खुल्लम खुल्ला चैलेंज देते कहा। तो मुस्तफा ने गुस्से से दांत पीसे। ओके फाइन, निकलो। अब तुम मुझे आता देखोगी या जाता देखोगी? जब 2 दिन तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा ना तो सारी बहादुरी हवा हो जाएगी तुम्हारी।
مصطفیٰ نے چبا چبا کر کہا اور جانے لگا۔ جب مہر نے اس کا بازو کھینچ کر اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ میرے قریب نہیں آئیں گے؟ مہر نے مصطفیٰ کا گریبان پکڑ کر اسے گھور کر پوچھا۔ ذرا سا بھی؟ مصطفیٰ نے لاپرواہی سے کہا۔ اگر میں آؤں تب بھی نہیں؟ مہر نے آنکھیں جھپکا کر حیرت سے پوچھا۔ کہا نا نہیں، مطلب نہیں۔ مصطفیٰ اپنی بات پر قائم رہا۔ اگر میں کس کروں تب بھی نہیں؟ مہر نے شرارت سے پوچھا۔ تم کچھ بھی کر لو، مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آئی بڑی مجھے کس کرنے والی۔ مصطفیٰ نے غصے سے سر جھٹکا، اس کا گریبان ابھی بھی مہر کے ہاتھوں میں تھا۔ اچھا، میں کچھ بھی کروں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ مہر نے مصطفیٰ کا گریبان چھوڑ کر 2 قدم پیچھے ہو کر پوچھا۔ بہری ہو، سنائی نہیں دیتا؟ نہیں مطلب نہیں۔ مصطفیٰ کو کچھ کھٹک رہا تھا، پر کیا؟ وہ سمجھنے سے قاصر تھا۔ اگر میں یہ کروں تب بھی نہیں۔ مہر نے اپنا دوپٹہ اتار کر بیڈ پر اچھالا۔ آف وائٹ ڈریس میں اس کا متناسب سراپا مصطفیٰ کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ اس کے گریبان کی فٹنگ مہر کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہی تھی۔ مصطفیٰ نے نظریں چرائی۔ نہیں، مصطفیٰ کے منہ سے بمشکل لفظ نکلے۔ اچھا، اگر میں یہ کروں تب بھی نہیں۔ مہر نے رخ موڑ کر اپنی کمر سے بال آگے کیے اور دونوں ہاتھ کمر پر لے جا کر شرٹ کی بیگ کی تھوڑی سی زپ کھول دی۔ مصطفیٰ کے گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ مہر کی دودھیا کمر پر نظر پڑتے ہی مصطفیٰ کا دل چاہا وہاں زور سے دانت گاڑے۔ کوئی چکر نہیں۔ مہر کی مصطفیٰ کی طرف پیٹ تھی۔ مصطفیٰ نے ماتھے پر آیا پسینہ چپکے سے صاف کیا۔ اب بھی نہیں۔ مہر نے مصطفیٰ کی طرف رخ موڑ کر اپنے دونوں کندھوں سے شرٹ کھسکا دی۔ مہر کا خوبصورت ابھرتا سراپا مصطفیٰ کی خمار آنکھوں کے سامنے تھا۔ مصطفیٰ سے ضبط کرنا مشکل ہو گیا۔ وہ بے خودی میں 2 قدم آگے بڑھا تو مہر 2 قدم پیچھے ہوئی۔ کیا ہوا؟ میں تو کچھ بھی کروں آپ کو فرق نہیں پڑتا، تو اب میرے قریب کیوں آ رہے ہیں؟ مصطفیٰ بہکتے ہوئے مہر کے قریب جا رہا تھا اور مہر اپنے قدم پیچھے لے رہی تھی۔ کوئی کافر ہی ہوگا جو اتنی خوبصورت انفے نازک بیوی کو بنا چھوئے چھوڑ دے گا۔ مصطفیٰ نے اپنے قدم تیز کیے اور مہر بھی تیزی سے پیچھے ہوئی، پر پیچھے دیوار تھی۔ مہر دیوار کے ساتھ لگی۔ مصطفیٰ نے موقع دیکھتے مہر کے دائیں بائیں دیوار پر ہاتھ رکھ کر اس کے بھاگنے کے راستے بند کیے۔ لیکن آپ تو کہہ رہے تھے آپ کو فرق نہیں پڑتا۔ مہر نے مصطفیٰ کے گلے میں باہیں حائل کی۔ وہ آج مصطفیٰ کے ضبط کا اچھا خاصا امتحان لے رہی تھی۔ نہیں، فرق پڑتا ہے، بہت فرق پڑتا ہے۔ مصطفیٰ کہتے ہی مہر کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچتے اس کے نرم ہونٹوں پر جھک گیا۔ مصطفیٰ مہر کے ہونٹوں پر شدت سے اپنا لمس بکھیر رہا تھا۔ مصطفیٰ کا دایاں ہاتھ مہر کی کمر پر، جبکہ بائیں ہاتھ سے وہ مہر کی دھڑکنیں چھونے لگا۔ اپنی دھڑکنوں پر مصطفیٰ کے ہاتھ کا لمس محسوس کرتے مہر کے پورے جسم میں کرنٹ دوڑ گیا۔ اسے اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ مصطفیٰ کے ہاتھ کی بے باکیاں بڑھنے لگی تو مہر نے مصطفیٰ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے زور سے دھکا دیا۔ مصطفیٰ مدہوش تھا۔ اس نے اپنا آپ مہر پر چھوڑ دیا تھا۔ دھکا لگنے سے وہ 2 قدم پیچھے ہوا۔ مصطفیٰ کی خمار آنکھیں دیکھ کر مہر نے اسے جتاتی آنکھوں سے دیکھا۔ مصطفیٰ کی نگاہیں بھٹک بھٹک کر مہر کے گریبان پر اٹھ رہی تھی۔ مہر! مصطفیٰ نے پھر سے مہر کی طرف قدم بڑھایا ہی تھا کہ مہر کے کمرے کا دروازہ بجا اور علینا نے اسے پکارا۔ مہر اور مصطفیٰ نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا۔ مہر بیٹا، دروازہ کھولو، علینا نے دروازہ بجاتے کہا تو مہر نے فوراً اپنی شرٹ ٹھیک کر کے زپ بند کی اور جلدی سے بیڈ پر پڑا دوپٹہ اٹھا کر شانوں پر پھیلایا۔ مصطفیٰ آپ چھپ جائیں، مہر نے گھبرا کر کہا، پر مصطفیٰ مہر کے حسن میں کھویا تھا۔ اسے ہوش ہی کب تھی؟ مصطفیٰ! مہر نے مصطفیٰ کو بلا کر کہا تو مصطفیٰ ہوش کی دنیا میں واپس آیا۔ ہاں، مصطفیٰ نے ہوش قائم کرتے کہا۔ دادو سائیں دروازے پر کھڑی ہیں، آپ چھپ جاؤ۔ مہر نے حل پیش کیا تو مصطفیٰ مسکرا کر پردے کے پیچھے چھپ گیا۔ مہر نے تسلی کرتے دروازہ کھولا۔ مہر اتنی دیر کیوں لگائی؟ علینا کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ مصطفیٰ مہر کے پیچھے سے نکلا اور ایک شرارت سے علینا کو آنکھ مار کر چلا گیا۔ مہر نے غصے اور حیرت سے مصطفیٰ کو جاتے دیکھا، جبکہ علینا کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ کتنی ہی دیر وہ بول نہ سکی۔ مہر کا دل سوکھے پتے کی مانند لرزا۔ مہر ماں، اب تیری خیر نہیں، مہر نے دل ہی دل میں سوچا۔ مصطفیٰ سے پھنسا کر خود مزے سے چلا گیا۔ اب علینا تھی اور اس کے چپتے سوال۔ مہر، مجھے تو لگتا ہے تم نے شرم بیچ کھائی ہے۔ علینا نے حواس بحال کرتے غصے سے کہا۔ دادا سائیں وہ میرے شوہر ہیں، مہر نے منا کر کہا۔ تو ایک کام کرو بی بی، رخصتی کروا لو، پھر پتہ ہے کیا کرنا ہے، کمرے سے باہر ہی مت نکلنا، اچھی طرح شوق پورے کرنا، پھر دل کرے تو ہمیں اپنی شکل دکھا دیا کرنا، ورنہ گھسے رہنا کمرے میں ہی۔
अलीना गुस्से से फंकारती, ये जा वो जा। मुस्तफ़ा जानबूझकर दादो साईं के सामने आए, जरा भी नहीं सोचा सुनने को मुझे मिलेंगी। महर ने गुस्से से कमरे का दरवाजा बंद किया और रोनी सूरत बनाकर मुस्तफ़ा के मुतालिक सोचने लगी, जो उसे फंसाकर खुद गायब हो गया था। इबादत किचन में बहरोज खानजादा के लिए चाय बना रही थी जब बेला उसके पास आकर खड़ी हो गई। कैसी हो इबादत? बेला ने मुस्कुराकर पूछा। ठीक हूँ, इबादत ने जबरदस्ती मुस्कुराकर जवाब दिया। खान किधर है? बेला ने बहरोज खानजादा के मुतालिक पूछा तो इबादत को उसका बहरोज खानजादा को खान कहना एक आंख नहीं भाया। कौन खान? इबादत जानबूझकर अनजान बनी। मैं बहरोज के मुतालिक पूछ रही हूँ। बेला समझ तो गई वो जानबूझकर अनजान बनी है, पर वो चुप रही। कमरे में है, इबादत ने मुख्तसर जवाब दिया और कप में चाय डालने लगी। बेला ने उसके गले में झूलता लॉकेट देखा तो सुलगने लगी। लॉकेट पर खूबसूरत हरूफ में बहरोज खान लिखा था। बेला पल में समझ गई ये इबादत का रूनुमाई गिफ्ट है। साथ ही बेला की नजर इबादत की दुधिया रंग पर गई, जहां बहरोज खानजादा की शिद्दतें आया थीं। इबादत ने इन्हें मेकअप की मदद से काफी हद तक छुपा लिया था। वो सुबह से सर पर दुपट्टा लेकर घूम रही थी, तभी कोई देख न सका। अभी उसका दुपट्टा सर पर नहीं था, इसलिए बेला की नजरों ने वो निशान देख लिए थे। बड़ी मुश्किल से बेला ने खुद को कंपोज किया। चलो ठीक है, मैं सोच रही थी खान से कहती हूँ मुझे गांव घुमा लाए, अभी जाकर कहती हूँ। बेला ने मुस्कुराकर कहा और चली गई, जबकि इबादत के चलते हाथ बेला की बात पर थम गए। उसने गुस्से से बेला की पुश्त को घूरा। खान? बेला बिना नोक किए कमरे में आ गई। बहरोज खानजादा सोफे पर बैठा मोबाइल चला रहा था और साथ अपनी चाय का इंतजार कर रहा था, जो उसकी बीवी बनाने गई थी। बहरोज खानजादा ने माथे पर बल डालकर बेला की तरफ देखा। किसी के कमरे में नोक करके आते हैं। बहरोज खानजादा ने मोबाइल पर नजरें जमाए जताते हुए कहा, पर सामने भी बेला थी। हद दर्जे की ढीठ। क्यों? ये मेरे फ्रेंड का कमरा है और फ्रेंड में ये सब चलता है। बेला बहरोज खानजादा के साथ ही सोफे पर बैठ गई। बहरोज खानजादा ने गुस्से से बेला की इस हरकत को देखा, फिर फासला बनाकर बैठ गया। मैं सोच रही थी तुम मुझे गांव दिखा लाओ। बेला ने अपनी ख्वाहिश जाहिर की। सॉरी, मेरी कल ही नई नई शादी हुई है, मैं अपनी बीवी के साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ, इसलिए माजरत। बहरोज खानजादा ने साफ हरी झंडी दिखाई तो बेला का चेहरा अहानत के एहसास से सुर्ख हुआ। तभी इबादत कमरे में चाय लेकर आई। बहरोज खानजादा ने मुस्कुराकर इबादत की तरफ देखा, जबकि इबादत ने नागवारी से बेला की तरफ देखा, जो बहरोज खानजादा के साथ सोफे पर बैठी थी। आपकी चाय। इबादत ने चाय का कप बहरोज खानजादा की तरफ बढ़ाते संजीदगी से कहा और खुद बेड पर बैठ गई। बहरोज खानजादा उसका खराब मूड देखकर समझ गया। थोड़ा सा वक्त अपनी दोस्त के लिए भी निकाल लो, बेला ने प्यार से कहा तो इबादत ने एक शिकवा भरी नजर बहरोज खानजादा पर डाली। मैंने तुमसे कल रात भी कहा था, अब भी कह रहा हूँ, मेरे पास तुम्हें देने के लिए दोस्ती भी नहीं है। बहरोज खानजादा ने नरमी से कहा और उठकर इबादत के साथ बेड पर बैठ गया। बेला ने गुस्से से दाएं हाथ की मुट्ठी भींची। बहरोज खानजादा जैसे ही इबादत के पास बैठा वो खिल उठी। तुम्हें चाय नहीं पीनी थी? बहरोज खानजादा ने प्यार से पूछा। नहीं, अभी मन नहीं था। इबादत ने मुस्कुराकर जवाब दिया। अच्छा जी, तो फिर क्या मन है मेरी बीवी का? बहरोज खानजादा ने इबादत का हाथ पकड़कर उसकी उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाईं। इस दौरान वो मुकम्मल तौर पर बेला को इग्नोर कर रहे थे, पर बेला ने शर्म बेच खाई थी। वो गुस्सा जब्त करते इन दोनों की तरफ देख रही थी। डिनर पर चलें? इबादत ने पुरजोश अंदाज में कहा। ठीक है, तुम रेडी हो जाओ, थोड़ी देर में निकलते हैं। बहरोज खानजादा ने इबादत के हाथ पर बोसा देते कहा तो वो शर्म से सुर्ख पड़ गई। बहरोज खानजादा ने इबादत के हाथ पर बोसा देते कहा तो वो शर्म से सुर्ख पड़ गई, जबकि बेला से मजीद बर्दाश्त करना मुश्किल हुआ। वो झटके से उठी और कमरे से चली गई। बहरोज खानजादा ने उसे जाते देख लापरवाही से सर झटका। मैं अभी रेडी हो जाती हूँ, इबादत ने खुशी से कहा और तैयार होने ड्रेसिंग रूम चली गई। बहरोज खानजादा चाय पीते बेला के मुतालिक सोचने लगा कि कैसे इसे हवेली से भेजा जाए। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।